आइए मिलकर इस गात को तोड़ें। यह सुनकर यानीस कहता है, इनमें से कोई भी यहाँ से जिंदा नहीं जाएगा। ये कहते और सुनते ही बाज़ंतीनी सिपाही अपनी तलवारें बेनियाम कर लेते हैं और देखते ही देखते वहाँ पे लड़ाई शुरू हो जाती है। हसन और सुलेमान बहादुरी से लड़ते हुए बाज़ंतीनियों को काट रहे होते हैं। ये देखकर यानीस खौफजदा होकर वहाँ से भागने लगता है। उसे भागता देखकर सुलेमान हसन से कहता है, हसन कुत्तू का सरबराह भाग रहा है। यह सुनकर हसन यानीस के पीछे भागता है और उस तक पहुंचकर उस पर हमला आवर होता है। दोनों एक दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले करते हैं, मगर जल्दी हसन यानीस को गिराने में कामयाब हो जाता है और फिर उसे मारने के लिए जैसे ही अपनी तलवार आगे बढ़ाता है, बाज़ंतीनी कमांडर हसन का वार रोक लेता है और अगले ही लम्हे हसन को जख्मी कर देता है। ये देखकर यानीस उठ खड़ा होता है और हसन बाज़ंतीनी कमांडर का मुकाबला शुरू कर देता है। मगर कुछ ही देर की लड़ाई के बाद बाज़ंतीनी कमांडर हसन पर एक कारी वार करता है, जिसकी वजह से हसन निढाल होने लगता है। ये देखकर सुलेमान की आंखें खुली की खुली रह जाती हैं और वो हसन की जानिब भागता है, मगर वहाँ पे एक और बाज़ंतीनी सिपाही आ जाता है और सुलेमान उसे जोर आजमाई शुरू कर देता है। इस मौके का फायदा उठाकर बाज़ंतीनी कमांडर हसन पर एक और वार करता है और अगले ही लम्हे अपनी तलवार हसन के पैर से आर पार कर देता है। ये देखकर यानीस बेहद खुश होता है और हसन लटकाते हुए जुलाहा की जानिब से दिए गए ब्रेसलेट की जानिब दिखता है। फिर इसके साथ ही घुटनों पर गिर जाता है। हसन को छल्ली देखकर सुलेमान के मुंह से बेसाख्ता निकलता है। हसन और बाज़ंतीनी वहां से दुम दबाकर भाग जाते हैं। इसके साथ ही हसन जमीन पर गिर जाता है और सुलेमान भागता हुआ हसन के पास आकर हसन हसन पुकारता ही चला जाता है। इसके साथ ही हसन के जुबान पर कलमा शहादत जारी हो जाता है और वो हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया से कोच कर जाता है। ये देखकर सुलेमान चिल्लाते हुए कहता है, नहीं हसन नहीं। उधर गजनी में अल्परस्तान और उसके जांबाज निकाब पोशों पर टूट पड़ते हैं और उन्हें जहन्नुम वासिल करना शुरू कर देते हैं। अल्परस्तान और उसके जांबाजों का जज्बा काबिले दीद होता है और वो सब निकाब पोशों को उठा उठा कर फेंक रहे होते हैं। कुछ ही देर की लड़ाई के बाद तमाम निकाब पोशों का सफाया हो जाता है और एक निकाब पोश को जिंदा गिरफ्तार कर लिया जाता है। लड़ाई के बाद एक सिपाही अल्परस्तान से पूछता है, हुजूर आपको कैसे मालूम हुआ कि ये बावर्ची उनमें से एक था? तो अल्परस्तान उस लम्हे को याद करता है जब बावर्ची उनके लिए खाना लेकर आया था। इस ख्याल के बाद अल्परस्तान कहता है, और ये हैरान कुन था कि इस रात दिन के वक्त खाली था। इसके साथ ही एक सिपाही निकाबपोश का मुंह खोलकर देखता है और फिर कहता है, हुजूर ये गूंगा है। इस पर अल्परस्तान कहता है, राय वालों की तरह उन्हें भी हमारे साथ कोई मसला जरूर है। तो हसन साहब कहते हैं, अमीर बोजान के अलावा और कौन जानता था कि आज रात हम इस राय में काम करने वाले थे हुजूर? जवाबन अल्परस्तान कहता है, मैं अब ये उनसे पूछूंगा। इसके साथ ही वो सब वहाँ से आगे बढ़ जाते हैं। उनके जाने के बाद अमीर बोजान का खास आदमी वहाँ से सामने आता है और फिर तेजी से एक तरफ निकल जाता है। उधर अल्परस्तान हसन साहब और अपने जांबाजों के साथ अमीर बोजान के कमरे में दाखिल होता है और आगे बढ़ते हुए कहता है, बोजान धुंध साफ हो गई है। गिदड़ू ने छुपने के लिए सुराख तलाश किया, जबकि अमीर बोजान का खास आदमी भी वहाँ मौजूद होता है। अल्परस्तान का सिपाही निकाबपोश को अमीर बोजान के सामने फेंक देता है और अल्परस्तान मजीद कहता है, क्योंकि भेड़िए खेतों में उतराई थी। यह कहते साथ ही अल्परस्तान उस निकाबपोश का गला काट डालता है और कहता है, लेकिन गिदड़ू की रहनुमाई करने वाला चरवाहा अभी तक जिंदा है, वो मरने के लिए अगली कतार में है। आप बताएंगे क्या आपके पास कोई वजाहत है? तो अमीर बोजान कहता है, मलिक हजरत आपने ठीक किया। यह कहते साथ ही अमीर बोजान खंजर निकालकर अपने खास आदमी को मौत के घाट उतार देता है। यह देखकर सब हैरान और परेशान हो जाते हैं। अमीर बोजान मजीद कहता है, वादे के मुताबिक मैंने जरूरी तफ्तीश कर ली। बाज़ंतीनियों के साथ रवाबित और सल्जुकों की मालूमात इस गद्दार कमरे से मिली। यह कहते साथ ही अमीर बोजान मालूमात आगे बढ़ाता है और हसन साहब मालूमात लेकर पढ़ते हैं। फिर कहते हैं, हसन और सुलेमान के बारे में राय जाने की मालूमात यहाँ लिखी गई है। इस पर अमीर बोजान कहता है, यहाँ तक कि अगर ये मेरे इतना ही करीब है, मैं हर उस शख्स को मार डालूंगा जो गजनियों और सल्जुकों के दरमियान अमन को खराब करने की जरूरत करेगा। लेकिन अगर ये शवाहिद और मेरी बात आपके लिए काफी नहीं तो फिर मेरी गर्दन हाजिर है। यह कहते साथ ही अमीर बोजान अपनी तलवार अल्परस्तान की जानिब बढ़ाता है और मजीद कहता है, गजनी में गद्दार कहलाने के बजाय मैं इज्जत से मरने को तरजीह दूंगा। यह सुनकर अल्परस्तान तलवार लेकर अमीर बोजान के गले पर रख लेता है। इस लम्हे शेवार खातून वहाँ आती है और ये मंजर देखकर कहती है, यहाँ क्या हुआ अल्परस्तान? तो अल्परस्तान अमीर बोजान से कहता है, अगर आपने जो किया ये सिर्फ एक बोतान था जिससे एक बेगुनाह की जान चली गई, तो फिर आप इस गुनाह का कफारा अदा करेंगे। लेकिन अगर हकीकत कभी सामने आ गई और हमें मालूम हुआ कि यह एक बनाया गया मंसूबा था, तो फिर मैं तुम्हारी गर्दन उड़ा दूंगा। ये कहते साथ ही अल्परस्तान हसन साहब और सिपाहियों के साथ वहाँ से रवाना हो जाता है। इधर कैनिक कबीले में मामलात जिंदगी रोजमर्रा की तरह जारी और सारी होती है और सब अपने अपने कामकाज में मसरूफ होते हैं। इस लम्हे कबीले के ढोल जोर जोर से बजते हैं और सुलेमान सिपाहियों के साथ हसन शहीद की मैयत लेकर कबीले में दाखिल होता है। हालात से लाइन जुलेहा खुशी के साथ आगे बढ़ रही है। चागरी साहब भी अल्परस्तान के साथ सरदारी खेमे से बाहर आ जाते हैं। एक मुकाम पर पहुंचकर वो सब घोड़ों से नीचे उतराते हैं। हसन साहब भी सिपाहियों के साथ वहां आ जाते हैं और सुलेमान परेशानी के आलम में आगे बढ़कर चागरी साहब के सामने अफसोस से आंखें बंद कर लेता है। ये देखकर सब बहुत दुखी हो जाते हैं और अल्परस्तान आगे बढ़कर घोड़ा गाड़ी के पास आता है। इस लम्हे जुलेहा आगे बढ़कर सुलेमान से पूछती है, सुलेमान हसन कहाँ है? तो सुलेमान खून से लथपथ ब्रेसलेट निकालकर जुलेहा को दिखाता है। ये देखकर जुलेहा की आंखें खुली की खुली रह जाती हैं और वो रोते तड़पते हुए हसन हसन पुकारते ही चली जाती है।
زلیخا حسن کو پکارتے پکارتے گھوڑا گاڑی کے پاس جاتی ہے اور جب اس سے کپڑا ہٹاتی ہے تو نیچے حسن کی میت پڑی ہوتی ہے۔ یہ دیکھ کر قبیلے کی فضا سوگوار ہو جاتی ہے اور زلیخا روتے ہوئے کہتی ہے، حسن ہمارے بچے کو یتیم پیدا ہونے مت دینا۔ قبیلے میں موجود ہر آنکھ اشک بار ہوتی ہے اور قبیلے کی خواتین زلیخا کو پکڑ کر پیچھے کرتی ہے۔ زلیخا کے منہ پر مسلسل ایک ہی جملہ جاری ہوتا ہے، اٹھو حسن اٹھو۔ دوسری جانب سلجوقی محل میں حاجی داستانی دکھی ہوتے ہوئے سلطان سے کہتے ہیں، میرے سلطان مہم پر جانے والے دستے پر کافروں نے حملہ کر دیا اور ملک حسن شہید ہو گئے۔ یہ سن کر سلطان کو بہت دکھ ہوتا ہے اور وہ اٹھ کر بجل قدموں کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ ادھر اینی قلعے میں گورنر کی کومینوس آگے بڑھتے ہوئے کہتا ہے، میں نے تمہیں صرف ارد گرد دیکھنے کو کہا تھا لیکن تم نے کیا کیا بیوقوف۔ تو یانیس کہتا ہے، پہلے ترکوں نے حملہ کیا بابا، ہم نے صرف اپنا دفاع کیا۔ اس پر کی کومینوس کہتا ہے، جن آدمیوں کو تم نے قتل کیا ان میں سے ایک سلطان تغرل کا بھتیجا تھا۔ پھر چلاتے ہوئے کہتا ہے، کیا تم جانتے ہو کہ اس کا کیا مطلب ہے؟ اسی لمحے دوکاس دیوجین کے ساتھ وہاں آتا ہے اور آگے بڑھتے ہوئے غصے سے کہتا ہے، کیا خیال ہے تم کیا کر رہے ہو؟ تو کہ کومینوس کہتا ہے، پرسکون ہو جاؤ، ہم صرف اپنی سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں۔ جواباً دوکاس کہتا ہے، پرسکون ہو جاؤ، میں نے تم سے کہا تھا کہ سلجوقوں سے چھیڑ چھاڑ مت کرو اور تم نے سلطان کے بھتیجے کو قتل کر دیا۔ تم نے جو کیا وہ ہم سب کو خطرے میں ڈال سکتا ہے، دعا کرو کہ خبر شہنشاہ تک پہنچنے سے پہلے ہم اسے حل کر لیں۔ یہ کہتے ساتھی دوکاس اور دیوجین وہاں سے چلے جاتے ہیں اور کہ کومینوس اپنی نشست پر بیٹھ کر کچھ سوچنے لگ جاتا ہے۔ دوسری طرف سلجوقی محل میں سلطان ایک شخص سے خط لکھوا رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں، حسن اور ہمارے دوسرے سپاہیوں کو شہید کرنے والے اپنے خون سے اس کی قیمت ادا کریں گے۔ خط لکھوانے کے بعد حاجی داستانی خط ایک ایلچی کے حوالے کرتے ہیں اور سلطان کہتے ہیں، یہ لو اعلان جنگ، اسے اینی کے گورنر کی کومینوس تک لے جاؤ تاکہ اسے معلوم ہو جائے کہ میں اپنی فوج کے ساتھ اسے مٹانے آ رہا ہوں۔ اسے معلوم ہونا چاہیے کہ میں پاکستان میں حسن کا بدلہ لینے آ رہا ہوں۔ یہ سنتے ہی ایلچی چلا جاتا ہے اور امیر کندوری سلطان سے کہتا ہے، سلطان اگر ہم بازنطینی کافروں پر حملہ کرنے والے ہیں تو آپ ابراہیم انار کو معاف کر دیں اور اسے فوج کی قیادت کا فرمان جاری کریں۔ میری گردن حاضر ہے لیکن میں جانتا ہوں کہ ہماری ریاست کے لیے کیا بہتر ہے، بالکل اس طرح جس طرح میں نے اناتولیا مہم پر جانے والے دستے کے بارے میں کہا تھا۔ اس پر سلطان کچھ سوچنے لگ جاتے ہیں۔ ادھر کینک قبیلے کے درمیان میں شہید حسن کی میت رکھی ہوتی ہے اور سب لوگ میت کے ارد گرد کھڑے ہوتے ہیں۔ الپرسلان سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہتا ہے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی خاطر۔ یہ سن کر تمام لوگ سینوں پر ہاتھ رکھ کر ادا بجا لاتے ہیں جبکہ زلیخا بریسلٹ کی جانب دیکھتے ہوئے زاروں کی طرح رو رہی ہوتی ہے۔ ہر شخص کی آنکھ اشک بار ہوتی ہے۔ پھر الپرسلان گرجتے ہوئے کہتا ہے، میں وعدہ کرتا ہوں کہ آسمان زمین اور اس کے درمیان سب کچھ گواہ رہے، میں اپنے پیارے بھائی حسن کی شہادت کا بدلہ لیے بغیر نہیں پھروں گا۔ اگر میں بدلہ نہ لوں تو میری تلوار جو سورج، تاروں اور چاند کی روشنی سے چمکتی ہے اور میرا تیر جو ہوا میں تیرتا ہوا جاتا ہے میرے اپنے سینے میں ہی آ لگے۔ پھر تلوار بلند کرتے ہوئے کہتا ہے، پانی کی طرح صاف اندر داخل ہو اور خون کی طرح سرخ باہر نکلے۔ اس پر تمام لوگ اپنی تلواریں بلند کرتے ہوئے پانی کی طرح صاف اندر باہر نکلے کے نعرے بلند کرتے ہیں۔ ادھر اینی قلعے میں سلجوقی ایلچی کی کومینوس کے سامنے سلطان کا فرمان پڑھتے ہوئے کہتا ہے، عظیم سلطان تغرل کی طرف سے اینی کے گورنر کے کومینوس کے لیے، میں سلجوق سلطان رکن الدین ابو طالب محمد تغرل صاحب ہوں۔ میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ میرے اجداد بلگے کاکن کا فرمان برقرار رہے گا جب تک کہ آسمان اور زمین پھٹ نہ جائے۔ ترک کے سخت قوانین کے مطابق ہم اس خون کا بدلہ لینے آ رہے ہیں جو میدان جنگ میں بہایا گیا۔ اعلان جنگ سننے کے بعد کی کومینوس اٹھ کر آگے بڑھتا ہے اور فرمان لے کر اسے مسل کر زمین پر پھینک دیتا ہے۔ پھر کہتا ہے، اپنے سلطان سے کہو کہ ہماری فوج لڑنے کے لیے تیار ہے۔ یہ سن کر ایلچی فرمان اٹھا کر اسے چومتا ہے اور پھر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے جانے کے بعد دوکاس دیوجین سے کہتا ہے، دیوجین شہزادی کو بتاؤ کہ جلدی سے اپنی فوج جمع کر کے یہاں آئے۔ حکم ملتے ہی دیوجین وہاں سے چلا جاتا ہے اور دوکاس کہتا ہے، ہم کیترون میں ترکوں سے لڑیں گے۔ ادھر کینک قبیلے میں حسن صاحب چاغری صاحب کے سامنے سلطان کا فرمان پڑھ رہے تھے، ترکمانوں کا اور ہمارے بھتیجے حسن کا بدلہ لینے کے لیے جن کو بے-دردی سے قتل کیا گیا، ہماری مہم کے لیے فوراً تیاریاں مکمل کریں۔ سلجوق کے بہادر بازنطینی کافروں کے خلاف جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ فرمان سننے کے بعد چاغری صاحب الپرسلان اور سلیمان سے کہتے ہیں، آپ نے اپنے چچا کا حکم سنا، تیار ہو جاؤ۔ یہ سن کر الپرسلان اور سلیمان سینوں پر ہاتھ رکھ کر حکم کی تعمیل کرتے ہیں۔ دوسری جانب شہزادہ پیارت بازنطینی سپاہیوں کی ایک بڑی تعداد لے کر اینی قلعے میں داخل ہوتا ہے جبکہ تمام لوگ شہزادے کے استقبال کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ گھوڑے سے اترنے کے بعد شہزادہ بغیر کسی سے بات کیے آگے بڑھ جاتا ہے۔ ادھر کینک قبیلے میں جنگ کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہوتی ہیں اور الپرسلان حسن صاحب اور اپنے جانبازوں کے ساتھ اللہ کا نام لے کر لوہے پر ضرب لگا رہا ہوتا ہے جبکہ تمام سپاہی بہت پرجوش ہوتے ہیں۔ سلیمان بھی سپاہیوں کی مدد کر رہا ہوتا ہے اور کچھ دیر کے بعد الپرسلان اور سلیمان سپاہیوں کو لے کر آندھی اور طوفان کی طرح جنگ کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری جانب گورنر کی کومینوس سے خفیہ جگہ سے آگے بڑھ رہا ہوتا ہے اور کافی دیر آگے بڑھنے کے بعد کے کومینوس ایک دروازے سے اندر چلا جاتا ہے جہاں پہ اس کا سامنا غزنی کے امیر بوزان سے ہوتا ہے کہ کومینوس کو دیکھتے ہی امیر بوزان اس لمحے کو یاد کرتا ہے جب اس نے اپنے خاص آدمی کو خنجر مارا تھا اور اس نے امیر بوزان کو پاؤں سے پکڑتے ہوئے پوچھا تھا، آپ نے ایسا کیوں کیا جناب؟ تو امیر بوزان نے کہا تھا، اگر میں ان کے زبانیں نہ کاٹوں تو ہو سکتا ہے ایک دن مجھے ان کا سر کاٹنا پڑے۔ یہ کہتے ساتھ ہی امیر بوزان نے اپنے خاص آدمی کا گلا کاٹ دیا تھا۔ اس خیال کے بعد کے کومینوس کہتا ہے، میرا پوشیدہ خنجر جو سلجوقوں کا دل چیر دے گا۔ امیر بوزان خوش آمدید۔ اس پر امیر بوزان اس کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ تو ناظرین، آخرکار امیر بوزان غدار سامنے آ ہی گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ